بخاری میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک نیکوکار شخص کی میت کو لوگ اپنے کندھے پر اٹھا کر اس کی قبر کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں, نیکوکار کی میت ہے نا, اس کو لوگ جب اپنے کندھے پر اٹھا کر اس کی قبر کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں تو حدیث بتاتی ہے کہ یہ روح چیخ چیخ کے پکارتی ہے, مجھے جلدی میری ابدی قیامگاہ کی طرف لے جاؤ. اس نے دیکھ لیا اس کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے, اس کی کتنی عزت کی جا رہی ہے, اس کو کتنا اکرام دیا جا رہا ہے, کتنی اس کی فضیلت دکھائی جا رہی ہے. وہ کہتی ہے جلدی جلدی مجھے میری قبر میں پہنچاؤ, میرے ٹھکانے پہ پہنچاؤ.